बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आरिफ द एजुकेटर। डियर स्टूडेंट्स, आज हम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में मेड लेवल कोर्स कोड 837 एजुकेशनल रिसर्च का लेक्चर नंबर 1 पढ़ेंगे, जिसका अनवान है असूल इल्म के ज़राए सोर्स ऑफ नॉलेज। असूल इल्म के ज़राए इल्म एक ऐसे हक़ाइक़ और असूलों पर मुश्तमिल होता है जो हमें किसी मज़र को समझने और दरपेश मसाइल को हल करने के काबिल बनाता है। और जब कोई शख्स इल्म की बुनियाद पर हासिल करदा मालूमात को दरपेश मसाइल को समझने और उनकी वज़ाहत करने, पेशगोई करने और उनके हल करने के लिए इस्तेमाल करता है, तो दरअसल यही इस इल्म का इम्तहान होता है। इल्म बराह रास्त ज़ाती तजर्बात और कई ज़राए से हासिल किया जा सकता है। इंसान इल्म दो सतह पर काम करता है। इब्तदाई सतह पर इल्म मुफीद इंसानी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल होता है। मिसाल के तौर पर एक मदरस तलबा व तलबात के असाब का सवाल हल करता है, या फिर एक डॉक्टर मरीज़ के इलाज के लिए अपने इल्म को इस्तेमाल में लाता है। ये इल्म के इब्तदाई सतह पर इस्तेमाल है। सानवी सतह पर इल्म पहले से हासिल किए गए इल्म में इजाफा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और जो सरगर्मी इल्म में इजाफे के लिए की जाती है उसे तहकीक कहते हैं, और तहकीक ही हमारे इल्म में इजाफे का बाइस बनती है। तहकीक इल्म दरअसल तस्दीक़शुदा इल्म होता है, और जब कोई भी इल्म चाहे वो इसकी तस्दीक करता है, ताहम इंसान हमेशा उस जदोजहद में मसरूफ़ है कि वह अपने इर्द गिर्द पाई जाने वाली अशिया और रुनमा होने वाले वाक़यात को समझ सके, ज़ेर बास ला सके, वज़ाहत कर सके, और यहाँ तक कि इन पर कंट्रोल भी कर सके। इन मकासद के लिए वह हसी अदराक, रस्म व रवाज, संद या अथॉरिटी, माहिराना राय, जादू, ज़ाती तजर्बा, साइंस के इल्म के ज़रिए हासिल करता है। इनको हम मुख्तसरन ज़ेल में देखते हैं। हसी अदराक या तजर्बा इंसान की हसी अदराक की सलाहियत ख़ास हमसा पर मुश्तमिल है, जिसके ज़रिए इंसान ने तारीख़ के हर दौर में ही अपने किरदार के माहौल के बारे में मालूमात और इल्म हासिल करने की कोशिश की है, और आज भी इसकी ये सही ख़त्म नहीं हुई। इसकी ये कोशिश रोज़मर्रा ज़िंदगी के अमल रवैयों से लेकर इसके तजर्बे तक फैली हुई है। बहरहाल इंसान की हसी अदराक से मुराद तसव्वुरात से एक मरबूत सिलसिला लिया जाता है, जिसकी मदद और मावनत के ज़रिए इंसान अपने इर्द गिर्द के माहौल को समझने और नहायत मुफीद, मुस्तैदी और माहिराना अंदाज में अमवार ज़िंदगी अंजाम देता है। इन्हीं अमवार ज़िंदगी को नहायत ही महारत से अंजाम देता है और उनके मुख्तलिफ़ अमल का तजर्बा करता है। ख़ास हमसा ही इंसान के रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ अमवार अंजाम देते हैं, उनके लिए मुख्तलिफ़ फ़ैसला करते हैं। अगरचे इंसान की हसी अदराक की सलाहियत के लिए मुफीद और काबिल कदर होने में कोई कलाम नहीं, लेकिन फिर भी बाज़ औक़ात ऐसे हालात पेश आ जाते हैं कि हसी अदराक की सलाहियतें गलत नताइज का मार्ग भी बन सकती हैं। इस ज़िम्न में रोज़मर्रा ज़िंदगी से ये मिसाल अख़ज़ की जा सकती है कि बाज़ औक़ात शराब में सफ़र करने वाला एक शख्स आलम इदराक में पानी का चश्मा देखता है, जबकि सबसे कुछ शराब होता है। ये बात भी एक हकीकत है कि माहौल के बारे में इब्तदाई अदराक हसी अदराक के ज़रिए ही मुमकिन होता है, जिसका मतलब यह है कि कोई भी शख्स जितनी ज़्यादा मशक़ करेगा वो अपने काम में इतना ही माहिर होगा जाएगा। इस ज़मीन में ये मिसाल भी दी जाती है कि जब एक मदरस दर्स व तदरीस का आगाज़ करता है तो उसमें कुछ खामियाँ या कमियाँ होती हैं जो वक्त के साथ साथ बार बार मशक़ के नतीजे में दूर हो जाती हैं, और वो एक दिन कामयाब दर्स बन जाता है। इसलिए तलबात पर तलीमी अदारों में इस बात पर जोर दिया जाता है कि वो अपने सबक को बार बार दोहराएँ, लिखने की कोई मशक़ करें ताकि वे माहिर हो सकें। लेकिन यहाँ ये बात नहीं भूलना चाहिए कि मारूफ फ़क्र थान डाइक के मुताबिक ज़रूरी नहीं होता कि हसी इल्म के नताइज हमेशा मुस्बत बरामद हो। रस्म व रवाज इल्म के ज़रिए जो इल्म के ज़राए हैं उनमें से एक ज़रिया माशरे के रस्म व रवाज भी हैं, जिसके ज़रिए इंसान बहुत सा इल्म हासिल करता है और मुख्तलिफ़ किस्म की मालूमात और रसूल की खातर इस पर इंसार ज़रूरी होता है। अक्सर औक़ात रोज़मर्रा ज़िंदगी में पैदा होने वाले मसाइल को माशरे में मारूम मरवजा रस्म व रवाज को सामने रख कर हल किया जाता है। मज़ीद बहरहाल मुख्तलिफ़ किस्म की इंसानी सरगर्मी हालात रस्म व रवाज फौरी हल करने का किरदार अदा करता है। इनके ज़रिए ही इंसान ये तयन करता है कि किसी ख़ास मसले या सूरत को कैसे सामना किया जाए, किस तरह पेश होने वाली सूरत हाल से हमआहंगी इख्तियार की जाए। हमारी माशरा मजमूई रसूम हमारे खुराक की मामूली बाश, लिबास, अंदाज़ फ़िक्र, बामी तलक़ात, कारोबार तौर तरीक़ों का तयन करता है। आम तौर पर हम रस्म व रवाज की पैरवी करते हैं और इनकी खिलाफ़वर्जी से इज्तनाब करते हैं, लेकिन इस ज़िम्न में यह अमल ज़हन नशीन कर लेना चाहिए कि गलत है कि गुज़श्ता हर किस्म के रस्म व रवाज हर किस्म की गलती से पाक और तवील मदत से जारी सारी रस्म व रवाज का हमेशा रहनुमाई। अब रस्म व रवाज पर मुश्तमिल बहुत से नज़रियात गलत साबित हो चुके हैं। अब इस जदीद असर में कोई बात बिना पर दुरुस्त नहीं हो सकती कि माशरे के रस्म व रवाज इसमें शामिल हैं। संद हकीकी या इब्तदाई तहज़ीबों के आधार में किसी भी मुस्तनद अथॉरिटी
جو سند ہوتی ہے شخصیت یا اپنے مخصوص علم میں ماہر شخصیت سے مختلف مسائل کے حل کے لیے اس کے مشرق پر عمل درآمد نگزیر سمجھا جاتا ہے۔ آج بھی ایسی صورتحال بدری عدم موجود ہے۔ مثال کے طور پر تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ مختلف قبائل کی صورت میں رہنے والے افراد مختلف قسم کی ناگہانیاں آفتوں مثلاً سیلاب، بجلی، وبا کی چمک گڑھ سے نجات کے لیے اپنے خود ساختہ دیوتوں سے بچاؤ کی مدد کرتے ہیں۔ مزید یہ کہ قبائلی سرداران کے لیے ایک مستند شخصیت کا عمل ہوتا ہے جس کے علم اور مشرق کو وہ کسی بھی صورت مسترد کرنے کا تصور نہ کرتے ہیں، حتیٰ کہ اس عصر جدید میں انسان سچائی کی تلاش میں خود نکلنے کے بجائے اپنا آباء و اجداد کی مستند حیثیت پر اختیار کرتا ہے۔ مزید برہم ممکن ہے کہ ایک وکیل اپنے موکل کی بے گناہی کا ثبوت حاصل کرنے کے لیے ماہر انسان سے رابطہ کرنے، ایک ماہر اسلحہ ساز ہتھیار کے بارے میں اپنے مستند ہاتھ کی لکھائی پہچاننے کا سیتو کا موازنہ کرنا۔ اس لحاظ سے موجودہ دور میں بھی ماہرین معاشیات، فلسفی، سائنسدان مختلف علم کی تشریح کرنے کے قابل اعتماد اور بہترین ذریعہ ان کے ذریعے کے نئے نئے تجربات سامنے آتے ہیں۔ بہرحال کوئی بھی مستند شخصیت بلا شبہ قیمتی اور قابل قدر علم کا ذریعہ ہو سکتا ہے، لیکن اس میں بڑی خامی ضروری موجود ہے۔ ایک مستند شخصیت خواہ اس کا تعلق سیاست سے ہو، معیشت سے ہو، مذہبی رہنما ہو، عالم ہو، غلط ہو سکتا ہے۔ اس لیے علم کے ذرائع کے طور پر کسی مستند شخصیت پر کلی انحصار خطرے کا باعث ہے۔ ماہرین کی آراء۔ بعض اوقات کوئی بھی شخص علم کی تلاش میں کسی ماہر سے اس کی رائے طلب کرتا ہے کیونکہ ماہر شخص عقل، تربیت، تجربے کی بنیاد پر دوسرے افراد سے اعلیٰ یا برتر ہوتا ہے۔ اس طرح ماہرین کے ساتھ بحث مباحثہ بھی علم کے حاصل کا ذریعہ ہے۔ ایک محقق کے لیے ایسی کانفرنس، سیمینار اور ورکشاپ میں جانا نہایت مفید ہوتا ہے جہاں ماہرین مختلف موضوعات پر یا پھر کسی ایک موضوع کو زیر بحث لاتے ہیں۔ تاہم یہ جاننے کی کوشش ضروری ہے کہ کیا ان ماہرین کو معاشرے میں موجود ضرور افراد یا اتھارٹیز تسلیم یا پہچانتی یا نہیں ہے، کیا وہ اس اہل ہیں، درپیش وسائل کے بارے میں حقائق سے آگاہ ہیں۔ یقیناً ماہرین کی آراء نہایت طبیعت کا عمل ہوتی ہے اور ان کی روشنی میں کئی ایک مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ عقلیت پسندی کے ذریعے حاصل ہونے والا علم تجربے کی اہمیت حاصل نہیں ہوتی، بلکہ وہ سبب، کاز اینڈ ایفیکٹ کا کردار زیادہ اہم ہوتا ہے۔ انسان اور حیوان میں بنیادی فرق عقل کا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جب انسان علم کی تلاش میں نکلتا ہے تو وہ عقل کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتا۔ مزید برآں وہ علم کے اصول کے ضمن میں ایسے ثبوت شواہد مد نظر رکھتا ہے جو علم کی کسوٹی پر پورے اتریں، بصورت دیگر اس علم کی تصدیق کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتا۔ یہ بات بھی قابل اہمیت ہے کہ انسان کسی علم کی تصدیق کے لیے دو قسم کے استدلال استعمال کرتا ہے، استخراجی اور استقرائی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ استخراج کیا ہے اور استقرائی کیا ہے۔ حقائق کی پڑتال اور اصول علم کے انسان میں استدلالی قابلیت استعمال کرنے کی خاص وقت حاصل ہے۔ تمام حیوان جنگل میں رہتے ہیں، شیر ایک جانور ہے، لہذا وہ بھی جنگلی جانور ہے۔ اس طرح طریقہ استدلال کا انحصار داخلی مطابقت کے اصول پر، یعنی نتیجہ درست موضوع ہونے کا دار و مدار دعوے اور خفیت پر ہے۔ استقرائی طریقہ یہ ایک ایسا طریقہ جس کے تحت موقع اپنی تحقیق کا آغاز کسی مخصوص واقعے یا ٹھوس حقائق کے مشاہدے کے ذریعے کرتا ہے، پھر ان کا حقائق کے معیار اور جائزے کے مطابق وہ مکمل گرو کرتا ہے، ایک مجموعی نتیجہ اخذ کرتا ہے جس کے ساتھ یہ خاص واقعات منسلک ہوتے ہیں۔ جادو یا اوہام۔ علم کے اصول اور اس کی دنیا کو اپنے زیر بحث لانے کا ایک اور طریقہ جادو ہے۔ معروف مفکر گریگ کے نزدیک جادو اس تصویر پر مشتمل ہے جو فطرت میں رونما ہونے والا ایک واقعہ دوسرے کے ساتھ منسلک ہوتا ہے اور ایک واقعہ دوسرے کی پیروی کرتا ہے۔ عام طور پر جادو کی دو اقسام معروف ہیں۔ پہلی قسم نقلی جادو کہتے ہیں جس کے تحت لوگ نقل کرتے ہیں اور اپنی مرضی کا تاثر پیدا کرتے ہیں، اور دوسرا معتدی جادو کہلاتا ہے جس کی بنیاد پر افراد واقعات سے تعلق ہوتا ہے۔ سائنسی طریقہ کار۔ دراصل سائنس سے مراد ایک منضبط طریقہ ہے جس کے ذریعے علم کا حصول ممکن ہے۔ اس طریقے کے ذریعے مشاہدہ اور تجربے کی بنیاد پر فطری ماہرین کے بارے میں معلومات حاصل کی جاتی ہیں۔ مزید برآں سائنس کی اصطلاح کے اس منظم لائحہ عمل کی بھی نشاندہی ہوتی ہے جس کے استعمال کے ذریعے علم حاصل کیا جاتا ہے۔ مزید برآں کم روایتی طور پر سائنس کی اصطلاح سے مراد ایک منضبط شعبہ علم ہے یا پھر وہ علم جو اس شعبے کے ذریعے حاصل کیا جاتا ہے۔ چونکہ ماہرین اصول کے اس ذریعے کی خامی سے باعث مطمئن نہیں تھے، اس لیے انہوں نے 17ویں صدی کے نزدیک حصول علم کا ایک جدید طریقہ سائنسی طریقہ کار ایجاد کیا۔ فرانسیسی مفکر بیکن نے کسی بھی نتیجے پر پہنچنے کے لیے استخراجی طریقہ ڈیڈکٹیو اپروچ، منطقی طور پر نتیجہ اخذ کرنے پر شدید تنقید کرتے ہوئے مشاہدے کی بنیاد پر حقائق تک پہنچنے کے طریقے کی حمایت کی۔ بہرحال حصول علم کے زیادہ اور قابل عمل طریقہ تشکیل کے لیے نیو گیلوگن اور ان کے جانشینوں نے استخراجی اور استقرائی منطقی دو شاخوں کے ذریعے محقوق عمل کو واضح کیا۔ نظریات کے باہمی تعامل کے ذریعے حصول علم کا یہ جدید طریقہ تشکیل دیا جس کے استدلال اور مشاہدے کی امتزاج کی حیثیت حاصل ہے۔
ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا لیکچر جو اختتام پذیر ہوا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کے لیے فروٹفل ثابت ہوگا اگر آپ اسے شروع سے لے کر آخر تک دیکھیں گے۔ مزید اس کوڈ، اس لیکچر اور چینل کے بارے میں اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو کمنٹ میں کیجیے گا۔ میں کوشش کروں گا کہ اپنے علم کے مطابق، اپنی کاوش کے مطابق آپ کو اس کا جواب دے سکوں، تاکہ آپ مطمئن ہوں، اور میں یہ بھی کوشش کروں گا کہ آپ کی امپرومنٹس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے لیکچرز میں مزید بہتری لاؤں۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم۔